یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ۔ پیارے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہم آپ کو اپنے پروگرام بچوں کی شام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ لوگ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ جی پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پروگرام بچوں کی شام میں بہت سارے سیگمنٹ ہوتے ہیں، تو آئیں بڑھتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی جانب اور اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں، جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک۔ بچوں کی شام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں انس بھائی؟ آپ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ جی انس بھائی، آج آپ کون سی سورت کی تلاوت کر رہے ہیں؟ سورۃ الناس۔ جی سورۃ الناس، ماشاءاللہ۔ جی انس بھائی شروع کریں، لیکن پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین جو ہمیں گھر بیٹھے دیکھ رہے ہیں، تو آپ بڑی ادب و احترام سے تلاوت سنیے گا، انشاءاللہ اس کی آپ کو برکتیں اور نیکیاں ملیں گی۔ جی انس بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي
يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। अनस भाई माशा अल्लाह से आपने बड़ी प्यारी आवाज़ में तिलावत करी। अल्लाह पाक आपको मज़ीद बरकत अता फरमाए, आमीन। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं फरीद भाई, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी फरीद भाई, आज आप हमें कौन सी नात सुना रहे हैं? चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। सुभान अल्लाह। जी शुरू करें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, देख कर अब्र रहमत, बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, देख कर अब्र रहमत। पर भी बरसा दे बरसाने वाले, बरसाने वाले। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। मदीने के खीते खुदा तुझको रखे, खुदा तुझको रखे। मदीने के खीते खुदा तुझको रखे, खुदा तुझको रखे। गरीबों फकीरों के ठहराने वाले, ठहराने वाले। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका
चमका दे चमकाने वाले रज़ा नफ्स दुश्मन के दम में ना आना दम में ना आना रज़ा नफ्स दुश्मन के दम में ना आना दम में ना आना कहा तुमने देखे गए चंद्राने वाले चंद्राने वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, हमारे फरीद भाई के लिए सुभान अल्लाह की सजा नहीं चाहिए। माशा अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपने देखा कि हमारे फरीद भाई ने माशाल्लाह बड़ी प्यारी नात पढ़ी, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक आपको मज़ीद बरकत अता फरमाए फरीद भाई, माशा अल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, मैं आपको अपने सोशल मीडिया का लिंक देता चलूँ। हमारे सोशल मीडिया का लिंक ये है कि हमारे यूट्यूब पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर और ट्विटर पर हमारे एक ही पेज है जिसका नाम है किड्स मदनी चैनल के नाम से। इसको आप सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें, कमेंट्स दें और फीडबैक भी दें। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है आए अरबी सीखें। बच्चों की शान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हसन भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। हसन भाई आपकी तरफ आते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ कॉल्स पे लेते हैं। कॉल्स पे करें। मेरा नाम मोहम्मद मोहसिन अली कसूरी है। मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। 10 को अरबी में अशरतुन कहते हैं, 11 को अरबी में अहादा अशरा कहते हैं, 12 को अरबी में इस्ना अशरा कहते हैं, रबर को अरबी में मिमहातुन कहते हैं, बाल पेन को अरबी में कलमुन जाफुन कहते हैं। मैं आपको अपना मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। इट्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। बिल्कुल माशाल्लाह। आपने अरबी के अल्फाज सुने, तो हम हसन भाई की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि आपका जवाब दुरुस्त है शायद। माशाल्लाह इन्होंने 2 दिन का सबक सुनाया तकरीबन। 10 को अरबी में क्या कहते हैं ये बताया, 11 को क्या कहते हैं, 12 को क्या कहते हैं ये इन्होंने बताया, बॉल पेन का बताया कि बॉल पेन को अरबी में क्या कहते हैं और रबड़ को क्या कहते हैं। माशाल्लाह इन्होंने जितने जवाब दिए सारे दुरुस्त दिए थे। सुभान अल्लाह। तो जज़ाकल्लाह खैर, आपने कॉल की। आप खुद भी देखते रहिए प्रोग्राम और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी इसकी दावत देते रहे। जी बिल्कुल, जज़ाकल्लाह खैर। जी माशाल्लाह। हसन भाई अब आपकी तरफ है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि इस सेगमेंट में हम क्या सीखते हैं, अरबी के अल्फाज। तो हमने मदनी चैनल के नाज़रीन को और यहाँ के बच्चों को भी बताया था कि हम यहाँ पर मुख्तलिफ़ कैटेगरीज सीखते हैं। कभी काउंटिंग सीखते हैं, कभी हम फ्रूट्स के नाम याद करते हैं, कभी हम सब्ज़ियों के नाम याद करते हैं, और कभी हम स्टेशनरी यानी जो स्कूल और मदरसे में वगैरह में हम जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, पेन, पेंसिल, कॉपी, इसको अरबी में क्या कहते हैं ये हम बोलना सीखते हैं। तो आज हम जो याद करेंगे वो हैं सब्ज़ियों के नाम। आप सब देख रहे होंगे और सब पहचानते भी होंगे इसको। तो चलें बढ़ते हैं, देखते हैं फिर कौन कौन सुनाएगा। माशाल्लाह इतने सारे सुनाएंगे। प्यारे बच्चों ये क्या है? टमाटर को अरबी में तमातमुन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्याज को अरबी में बसअलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बतौतसुन। टमाटर को अरबी में तमातमुन कहते हैं। क्या कहते हैं? तमातमुन। प्याज को अरबी में बसअलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बसअलुन। और आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बतौतसुन। थोड़े से हार्ड हैं, याद करने पड़ेंगे आप लोगों को। टमाटर को अरबी में तमातमुन कहते हैं। क्या कहते हैं? तमातमुन। प्याज को अरबी में बसअलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बसअलुन। और आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बतौतसुन।
टमाटर को क्या कहते हैं अरबी में? तमातमुन। क्या कहते हैं? प्याज को और आलू को बतौतसुन। क्या कहते हैं? टमाटर को अरबी में तमातमुन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्याज को अरबी में बसौलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बतौतसुन। टमाटर को अरबी में तमातमुन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्याज को अरबी में बसौलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। क्या कहते हैं? टमाटर को क्या कहते हैं अरबी में? तमातमुन। प्याज को और आलू को बतौतसुन। क्या कहते हैं? बतौतसुन। किस किस को याद हुआ? इतने सारों को याद हुआ? माशाल्लाह। माशाल्लाह। चले अब पूछते हैं। चले पूछते हैं। चले कौन बताएगा कि प्याज को अरबी में क्या कहते हैं? जी माइक एकदम फरीद भाई से। जी हसन भाई किससे पूछे आप बताएं? इनसे पूछ लेते हैं, ये आज नए आए ना। जी खड़े हो जाएं, सलाम करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चले किसी और से पूछते हैं। चलें अच्छी देखिए हसन भाई अब इनसे पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम माज है, बसालून कहते हैं। बसौलुन। प्याज को, आलू को तो नहीं कहते? नहीं पक्का? इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत जल्दी याद किया इन्होंने। चलो अब कौन बताएगा कि आलू को अरबी में क्या कहते हसन भाई मुआज होता है ना? हैं? मुआज। चलें इनसे पूछ लें। बैठ के मुबीन भाई आपसे खुद पूछेंगे। चलें मैं अपनी जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद बिलाल है। आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। बतौतसुन। बहुत जल्दी जवाब दिया। इनका जवाब भी दुरुस्त है माशाअल्लाह, जल्दी याद कर लिया। हसन भाई मुझे बता तो सुन के चिप्स बहुत मजे के लगते हैं, मैं खाता भी हूँ। खाते हैं? जी ज्यादा बिल्कुल। नहीं खाइएगा। चलो अब कौन बताएगा कि टमाटर को अरबी में क्या कहते हैं? टमाटर को अरबी में क्या कहते हैं? हमारे कुछ सेगमेंट वाले भाई, सेगमेंट वाले भाई बताएंगे? याद चला सेगमेंट वालों से पूछे। हारून भाई से पूछते हैं। जी हारून भाई। आरू भाई जी तमातमुन। किसको? आलू को, टमाटर को? जी हारून भाई का जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। तो यहाँ के बच्चों को तो अक्सर को याद होगा। एक मरतबा हम रिवाइज कर लेते हैं, 1-2 मरतबा, ताकि याद हो जाए। टमाटर को अरबी में तमातमुन कहते हैं। क्या कहते हैं? तमातमुन। प्याज को अरबी में बसौलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। क्या कहते हैं? टमाटर को अरबी में तमातमुन कहते हैं। क्या कहते हैं? तमातमुन। प्याज को अरबी में बसौलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बसौलुन। और आलू को अरबी में बतौतसुन कहते हैं। क्या कहते हैं? बतौतसुन। टमाटर को क्या कहते हैं? प्याज को और आलू को। जी तो प्यारे बच्चों और मदीना चैनल के नाज़रीन, ये थे आज के हमारे अरबी अल्फाज जो यहाँ के अक्सर बच्चों को तो याद हुए। उम्मीद है कि मदनी चैनल के नाज़रीन को भी याद हुए होंगे। और अगर आपने कॉपीज़ बनाई हैं तो उसकी वीडियोज़ भी हमारे को बना के भेज सकते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अपने प्रोग्राम में कुछ कॉल्स शामिल कर लेते हैं। जी कॉल्स प्ले करें। मेरा नाम सालमीन अरशद है। मुझे आपका किड मदनी चैनल बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह ताला इसको मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फरमाए। आमीन माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह खैरा। जी अगली कॉल। मेरा नाम अली रज़ा है। मुझे आपका प्रोग्राम बच्चों की शान बहुत अच्छा लगता है। जज़ाकल्लाह खैरा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप खुद भी देखें और दूसरों को भी इसकी देखने की दावत आम करें। जी अगली कॉल। मेरा नाम मुक़द्दस नूर है। आज आपको मैं हमारा मदनी मकसद सुनाऊंगी। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। इंशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी अगली कॉल। मुबीन भाई, मुझे आपका सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। मैं आज आपको कुछ अरबी अल्फाज सुनाना चाहता हूँ। क्लास को अरबी में फसलुन कहते हैं, बोर को अरबी में सुब्बारातुन कहते हैं और अंगूर को अरबी में इनाबुन कहते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी माशाल्लाह, आपने बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जज़ाकल्लाह खैर आपने कॉल की और मैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी हसन भाई, उनका जवाब दुरुस्त है?
माशाल्लाह इन्होंने सुनाया तो सही कि क्लास को अरबी में फसलन कहते हैं और बोर्ड को इन्होंने सुब्बारतुन कहते हैं, ये गलत सुना है। बोर्ड को अरबी में सब्बूरतुन कहते हैं और बाकी इन्होंने जो सुना है कि अंगूर को अरबी में इनबुन कहते हैं, ये जवाब दुरुस्त दिया। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरा। इन्होंने कॉल की। आप खुद भी देखते रहे मदनी चैनल और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी इसकी दावत देते रहें। जी बिल्कुल। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए अरबी सीखे सेगमेंट के बाद अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है आर्ट एंड क्राफ्ट। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अशील भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी अशील भाई, आज आप हमें क्या बनाना सिखा रहे हैं? आज मैं मोबाइल स्टैंड बनाना सिखा रहा हूँ। जैसे कि आपको पता भी है मैंने कि पिछले एपिसोड में मैंने आपको कार्डबोर्ड की मदद से स्टैंड बनाना सिखाया था, लेकिन आज मैं पॉप स्टिक यानी आइसक्रीम स्टिक की मदद से बनाना सिखाऊंगा। अच्छा माशाल्लाह, जी शुरू करें। तो इसके लिए हमें चाहिए आइसक्रीम स्टिक जिसकी मदद से हम इसको बना सकें, और हमें चाहिए स्टिक जिसकी मदद से हम इसको आपस में जोड़ सकें, और हमें चाहिए कटर ब्लेड जिसकी मदद से हम इसको शेप दे सकें, और हमें चाहिए आज ग्लू गन जिसकी मदद से हम इसको चिपका सकें। अच्छा माशाल्लाह। और हमें चाहिए इसकी सिलिकॉन जिसकी मदद से हम इसको इसमें ग्लू निकाल लें, और हमें चाहिए गिफ्ट पेपर ले लें आप, या रेक्सिन ले लें, या आप फॉर्मिक शीट ले लें, वो आपके काम आए, जो आपको अच्छी लगे वो ले लें। फिर इसके बाद आपने सबसे पहले आइसक्रीम स्टिक लेनी है। आपने 4 आइसक्रीम स्टिक निकाल लें। 4 आइसक्रीम स्टिक इस तरीके से निकाल लेनी है। फिर आपने इसके बाद स्टिक को ग्लू गन की मदद से आपने जी ग्लू गन को भी इस्तेमाल करते हुए एहतियात करनी चाहिए। बच्चे तो बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। अगर उनको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो बड़ों से करवाएं। जी बिल्कुल। तो ये ग्लू जल्दी सूख जाती है फिर देर से? ये जल्दी सूख जाएगी। अगर आपकी ग्लू गन ज़्यादा गर्म है तो ये टाइम लेगी, अगर आपकी ज़्यादा गर्म नहीं है तो नहीं लेगी। अच्छा, आप देख सकते हैं कितना यानी जल्दी ये ज्वाइन कर रहे हैं माशाल्लाह। आज ग्लू गन है। बच्चों की शाम। बच्चों की शाम। इनको आपने थोड़ी देर तक इस तरीके से पकड़ कर रखना है ताकि ये बिल्कुल स्ट्रेट खड़ी हो जाए। बच्चों की सुबह को जब हम नींद से जागे, ज़बां पे हो तेरा नाम। सुबह को जब हम नींद से जागे, ज़बां पे हो तेरा नाम। माशाल्लाह इस दुआनी बहुत जल्दी ज्वाइंट होगी। तेरे ज़िक्र से ही दिन अपना। वरना जो वाइट ग्लू होती है वो देर में भी लेती है और वो शायद लकड़ी को भी इतनी जल्दी चिपका ना सके। जी वाकई जल्दी है। जब हम नींद से जागे, इस पे आपने एक और दफ़ा ग्लू लगा ले ताकि ज्वाइंट पक्का हो जाए। जी। प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों को एक बात दोबारा बताते चलूँ कि छोटे बच्चे जो हैं ये जो ग्लू गन है ये बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। जैसे हमारे अच्छी बहन ने बताया ज़्यादा गर्म भी देती है जी। तो बड़ों की जो है आप सरपरस्ती करें। जी इसको हम थोड़ी देर सूखने के लिए रख दें। ये देखें इस तरीके से आपने सूख गया ये। वो दूसरी अभी इसको थोड़ी टाइम लेगी। ये देखें इस तरीके से आपने ये सूख जाएगी। जी अच्छा। इसके बाद आपने एक और स्टिक लेनी है। इसके बाद आपने माशाल्लाह बच्चों की सुबह को जब हम नींद से जागे,
ज़बां पे हो तेरा नाम मैं मदद करूँ को जब हम नींद मदद से करूँ जागे नहीं अभी ज़बां पे हो तेरा नाम या अल्लाह तेरे देखिए ज़िक्र बच्चों, अशील भाई कुछ काम कर रहे हैं अपना, जो बना रहे हैं वो, तो हम अपने प्रोग्राम में कुछ कॉल शामिल करते हैं। जी, कॉल्स पे करें। मेरा नाम जैन, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। मुझे आपके बच्चों की शाम बहुत प्रोग्राम अच्छा लगता है। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। बिल्कुल, किड्स मदनी चैनल, माशाल्लाह। जी, अगली कॉल। मेरा नाम अहमद रजा अख्तारी है। प्यारे मुबीन भाई, मुझे आपका सिलसिला बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। आज मैं नारे लगाऊंगा, फातिमा और अली जन्नती जन्नती, हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, हसना हुसैन भी जन्नती जन्नती। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल, माशाअल्लाह। जी, देखिए प्यारे बच्चों के हमें जो मदनी चैनल के नाज़रीन ने माशाअल्लाह कितना प्यारा फीडबैक देते हैं। तो अशील भाई, इस तरीके से आपने 2 बनाने, मैं एक और आपको बनाकर दिखाता हूँ। 2 बनाने इस तरह। जी, बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। चलो अपने प्रोग्राम में कुछ कॉल्स शामिल कर लेते हैं। जी, कॉल्स पे। मेरा नाम आम है, मैं पाकपतन से बोल रही हूँ। मुझे आपका बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरा, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे कॉल की बहुत बहुत शुक्रिया। जी अशील भाई, ये देखिए। तो एक जैसे 2। जी, एक जैसे 2 बनाने और दोनों का साइज सेम होना चाहिए, जब भी आपके स्टैंड अच्छे तरीके से बन सके। सुशील भाई, अभी तक आपने हमें कितनी चीज़ें बनाना सिखा दी हैं? कोई आइडिया? 20 से ज़्यादा कम से कम हो चुके होंगे। माशाल्लाह, 20 से ज़्यादा, माशाल्लाह। यानी फिर जो है कि आप थक नहीं जाते बना बना के? नहीं, देखते नहीं? क्योंकि दिन वो हफ्ते में 2 ही ये दफ़ा। काम भी ऐसा ना मज़े वाला, इसमें इंसान का दिल लग जाए ना, ये काम भी ऐसा ही है। और होता भी मेरा हफ्ते में 2 ही दिन है सिर्फ। जब हम नींद से जागे ज़बां पे अगला प्रोसेस क्या होगा? अगला इसके बाद आपने इन दोनों को लेकर तेरे ज़िक्र से ही दिन अपना हो तमाम, या अल्लाह तेरे ज़िक्र से ही दिन अपना हो तमाम। बच्चों की शाम, इन दोनों को आपने आपस में इस तरीके से, फिर आपने इसके बाद इस स्टिक को इस तरीके से चिपकाना। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम, माशाल्लाह। बच्चों की सुबह को जब हम नींद से जागे, आपने देख लिया अब कितना लगना है, साइज देख लिया, अब आप ग्लू लगा। सुबह को जब हम नींद से जागे ज़बां पे हो तेरा नाम, या अल्लाह तेरे ज़िक्र से ही दिन अपना हो तमाम, या अल्लाह तेरे ज़िक्र से ही। देखिए मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे अशील भाई कैसे बना रहे हैं इसको, और ये यानी हमारे अशील भाई बना क्या रहे हैं आप लोगों को पता है? आप लोगों ने सुना इनके शुरू में बात, क्या बना रहे हैं? मोबाइल स्टैंड। अशील भाई, आपसे कभी आप मोबाइल कवर भी बनाना सिखाएं? जी, मैं बनाना सिखाऊंगा, कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह। उसके बाद आपने यहाँ ग्लू लगानी है, जिसके चलिए अशील भाई जब तक बना रहे हैं तो हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, लेकिन उससे पहले अशील भाई से इजाज़त ले लेते हैं। जी, आप बढ़ लें जब तक मैं बना लेता हूँ। जी हाँ, ये भी मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है दिलचस्प कहानी। बच्चों की शाम,
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں ارون بھیا؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ رب العالمین. حال چال کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. ماشاء اللہ. جی آپ کا سیگمنٹ شروع ہونے سے پہلے اگر اجازت ہو تو آپ کی کچھ کالس لے لیں. جی بالکل. جی کالس پہ کریں. میرا نام تیمور الحسن ہے. میں میاوالی سے بات کر رہا ہوں. آج میں آپ کو عربی کے کچھ الفاظ سناؤں گا. بورڈ کو عربی میں سبورتون کہتے ہیں. انگور کو عربی میں عنبون کہتے ہیں. اور گلاس کو عربی میں فصلون کہتے ہیں. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. الحمدللہ. جی ماشاء اللہ. کڈز مدنی چینل. جی حسن بھائی. ماشاءاللہ انہوں نے جواب دیا اور کہ بورڈ کو عربی میں سبورتن کہتے ہیں, کلاس کو عربی میں فصلن کہتے ہیں اور انگور کو عربی میں عنبن کہتے ہیں. ان کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. جزاک اللہ خیر. آپ نے جواب دیا. آپ خود بھی مدنی چینل دیکھتے رہیں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی مدنی چینل دیکھنے کی دعوت دیتے رہیں اور بالخصوص یہ والا پروگرام دیکھنے کی دعوت دیتے رہیں. ماشاء اللہ. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی اگلی کال. میرا نام ختیجہ ستاریہ ہے. میں جنگ پنجاب سے عرض کر رہی ہوں. مبین بھائی مجھے آپ کا سلسلہ بہت اچھا لگتا ہے. آج میں مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. انشاءاللہ. ماشاء اللہ. ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ انشاءاللہ. انشاءاللہ. ماشاء اللہ. جی اگلی کال. مبین بھائی مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شان بہت اچھا لگتا ہے اور اس میں پروگرام آئے عربی سیکھے بہت اچھا ہے. میں آج آپ کو عربی الفاظ سنانا چاہتی ہوں. ٹماٹر کو تمن کہتے ہیں. پیاز کو عربی میں باسالن کہتے ہیں اور آلو کو عربی میں بطاطسن کہتے ہیں. ماشاء اللہ. جی حسن آپ کو کال کیا نا. جی مجھے بھی کال کیے. ماشاء اللہ شکریہ آپ کا بہت بہت شکریہ. عربی کے الفاظ بھی انہوں نے سنائے. ماشاءاللہ انہوں نے آج کا سبق سنایا. بہت جلدی یاد کر لیا انہوں نے تو. ماشاءاللہ سبحان اللہ کی صدا. ان کا جواب درست ہے. تو آپ خود بھی مدنی چینل دیکھتے رہیں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی اس کی دعوت دیتے رہیں اور بالخصوص یہ والا پروگرام دیکھنے کی دعوت دیتے رہیں. بالکل. جی اگلی کال. ٹماٹر کو عربی میں ٹماٹامن کہتے ہیں. پیاز کو عربی میں باسالن کہتے ہیں. آلو کو عربی میں بطاطسن کہتے ہیں. میں آج آپ کو اپنا مدنی مقصد سنانا چاہوں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. ماشاءاللہ انہوں نے آج کا سبق سنایا کہ ٹماٹر کو عربی میں طماطمن کہتے ہیں, پیاز کو عربی میں بصلن کہتے ہیں اور آلو کو عربی میں بطاطسن کہتے ہیں. تو ان کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جزاک اللہ. آپ نے کال کی. آپ کا بہت بہت شکریہ. اب آپ مدنی چینل خود بھی دیکھتے رہیں اور مدنی چینل دیکھنے کی دعوت عام کرتے رہیں. جی ارون. تو پیارے بچوں آج کی کہانی کا نام ہے کامیابی کی ضمانت. جی ہاں. ایک دن بادشاہ اپنے محل میں آیا تو اس نے ایک بلی کو کونے میں بیٹھا ہوا دیکھا تو سپاہی اسے ہٹانے کے لیے فوراً وہاں گیا تو بادشاہ نے اسے روکا اور کہا رک جاؤ, دیکھتے ہیں یہ بلی کیا کرتی ہے. یہ کہہ کر وہ ظہر کی نماز پڑھنے چلا گیا. جب وہ واپس آیا تو بلی وہیں پر بیٹھی ہوئی تھی یہاں تک کہ عصر کا وقت ہو گیا اور وہ عصر کی نماز پڑھنے چلا گیا. اور جب واپس آیا پھر بھی بلی وہیں بیٹھی ہوئی تھی. مغرب سے کچھ دیر پہلے قریب سامان کے نیچے سے ایک چوہا گزرنے لگا تو بلی نے جب چوہے کو دیکھا تو وہ فوراً سے اس پر جھپٹی اور اسے اپنا شکار بنا لیا اور پھر وہاں سے چلتی بنی. تو یہ دیکھ کر بادشاہ مسکرانے لگا اور اپنے سپاہی سے کہنے لگا جو کوئی بھی اس بلی کی طرح مسلسل جد و جہد کرتا رہے گا کامیابی اس کے ایک نہ ایک دن ضرور قدم چومے گی. جی ماشاء اللہ. تو یہ تھی آج کی کہانی. ماشاء اللہ ارون بھائی اللہ پاک آپ کو مزید سے مزید برکت عطا فرمائے. آمین. لیکن ناظرین اور پیارے پیارے بچوں آئیں اشیل بھائی کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا اور کہاں تک بنا لیا ہے. جی اشیل آخری کی فنیشنگ ہو رہی ہے. یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے بن گیا ماشاء سے یا اللہ تیرے ذکر سے ہی
یہ آپ نے بنایا موبائل کور. موبائل کور موبائل موبائل اسٹینڈ. ابھی گلو سے جوڑ رہے ہیں. بچوں کی شام. تو آپ اس پہ موبائل رکھ کے آپ نعت سن سکتے ہیں, ہم سن سکتے ہیں, مدنی مذاکرہ لائیو دیکھ سکتے ہیں, ذہنی آزمائش سیزن 11 دیکھ سکتے ہیں لائیو, اور سب سے مین بات بچوں کی شام دیکھ سکتے ہیں. ماشاء اللہ. یہ شیر چاہیے آپ نے پورا بنا لیا. جی تھوڑا سا جڑ گیا, بس پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس کی جو لکڑی ہے وہ تھوڑی غلط کٹ چکی ہے. میں آپ کو دوسرا بھی بنا ہوا اس میں آپ یہ کو بھی ایک بنا ہوا جی. یہ فائنل پروڈکٹ یہ ہے. تو یہ اگر کیمرہ کوئی زوم اگر کر رہے ہیں تو یہ دکھائیں. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, یہ ان کا فائنل پروڈکٹ ہے. انہوں نے کیسے اس میں بنایا. اور یہ دیکھیں آئس کریم اسٹک, اور پیچھے سے بھی اگر آپ دیکھیں تو, اور یہ دیکھیں یہ کپڑا دیکھیں, یہ ایک کپڑا ہی کپڑا ہے, کپڑے یعنی کپڑے کی طرح ہی ہے. جی بالکل ماشاءاللہ. تو یہ ہے فائنل پروڈکٹ, اور یہ آپ خود بھی بنائیں. اسے موبائل نہیں ہے آپ کے پاس؟ موبائل نہیں ہے, اگر آپ کے پاس ہے تو آپ. نہیں میرے پاس تو نہیں. چلیں کوئی بات نہیں. تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں, آئے بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب, جس کا نام ہے تذکرۃ الانبیاء. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں زکریا بھائی؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کا کیا حال ہے؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی زکریا بھائی, آج آپ ہمیں کون سے نبی علیہ السلام کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں؟ جی مبین بھائی, آج میں جس نبی علیہ السلام کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں وہ اللہ پاک کے بہت ہی پیارے نبی ہیں, اور ان کا نام ہے حضرت سیدنا صالح علیہ السلام. اللہ صالح علیہ السلام کے بارے میں بتائیں گے. جی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم اپنے اس سیگمنٹ تذکرۃ الانبیاء میں ہر دفعہ کسی نہ کسی نبی علیہ السلام کے بارے میں جانتے ہیں. تو اس بار بھی انشاءاللہ عز و جل ہم ایک بہت ہی پیارے نبی علیہ السلام کے بارے میں جانیں گے, اور ان نبی علیہ السلام کا نام ہے حضرت سیدنا صالح علیہ السلام. تو آئیے بورڈ کی طرف بڑھتے ہیں اور ان کے بارے میں اہم معلومات جانتے ہیں. آپ کو جس قوم کی طرف بھیجا گیا تھا اس کا نام تھا سمود. کیا نام تھا قوم کا؟ سمود. آپ نے لوگوں کے کہنے پر چٹان سے ایک زندہ خوبصورت اونٹنی نکالی تھی. کیا نکالی تھی؟ چٹان سے ایک اونٹنی نکالی تھی. آپ کی قوم نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ اگر ہم نے یہ معجزہ دیکھ لیا تو آپ پر ایمان لے آئیں گے. معجزہ دیکھنے کے بعد کیا لے آئیں گے؟ ایمان لے آئیں گے. آپ کی یہ اونٹنی پورے قبیلے کے برابر پانی پی جاتی تھی. کتنا پانی پیتی تھی؟ پورے قبیلے کے برابر ماشاءاللہ پانی پی جاتی تھی. ایک دن صرف اونٹنی پانی پیتی تھی اور ایک دن آپ کے قبیلے کے لوگ. جس دن اونٹنی پانی پیتی تھی تو اس دن اس کا دودھ نکالا جاتا تھا, اور وہ اتنا دودھ دیتی تھی کہ تمام قبیلے کے لوگ پی لیتے تھے. یعنی کہ جتنا زیادہ پانی دیتی تھی اتنا ہی دودھ بھی دیتی تھی. آپ کی وہی اونٹنی جنت میں بھی داخل ہوگی, اور آپ علیہ السلام بہت عمدہ کلام فرماتے تھے. آپ کے زمانے میں پتھر کو تراش کر گھر وغیرہ بنانے کا کام بہت عمدگی سے کیا جاتا تھا. جی مبین بھائی, یہ تھے آج نبی علیہ السلام. جزاک اللہ خیر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں, اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں, لیکن اس سے پہلے کچھ کال شامل کر لیتے ہیں. جی کالز پلے کریں. میں انس الابداری کراچی سے عرض کر رہا ہوں. مجھے آپ کا سلسلہ بچوں کے ساتھ بہت اچھا لگتا ہے, اور میں آج آپ کو 10 سے 18 تک عربی میں گنتی سنانا چاہوں گا. 10 کو عربی میں عشرۃ کہتے ہیں, 11 کو عربی میں احد عشرہ کہتے ہیں, 12 کو عربی میں اثنا عشرہ کہتے ہیں, 13 کو عربی میں ثلاث عشرہ کہتے ہیں, 14 کو عربی میں اربع عشرہ کہتے ہیں, 15 کو عربی میں خمس عشرہ کہتے ہیں, 16 کو عربی میں ستۃ عشرہ کہتے ہیں, 17 کو عربی میں سبع عشرہ کہتے ہیں, اور 18 کو عربی میں ثمانیہ عشرہ کہتے ہیں. جزاک اللہ خیر. سبحان اللہ, جزاک اللہ خیر. آپ نے ہمیں کال کی, بہت بہت شکریہ آپ کا. جی اصل میں ماشاءاللہ انہوں نے 10 سے لے کر 18 تک گنتی سنائی, اور صحیح سنائی ماشاءاللہ. جزاک اللہ خیرہ, بہت اچھی تھی. سبحان اللہ کی صدا تو ہونے ان کے لیے. سبحان اللہ.
جی تو آپ خود بھی مدنی چینل دیکھتے رہیں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی مدنی چینل دیکھنے کی دعوت دیتے رہیں اور بالخصوص یہ والا پروگرام دیکھنے کی دعوت دیتے رہیں. جی اگلی کال. مجھے آپ کا بچوں کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. بالکل کڈز مدنی چینل. جی اگلی کال. میرا نام محمد ایان شاہ ہے. میں باول مدینہ کراچی سے عرض کر رہا ہوں. مبین بھائی مجھے آپ کا سلسلہ بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. آپ بھی دیکھیں اور اس کی دعوت دیں, دوسروں کو بھی دیکھنے کی اس کی دعوت دیں, اپنے رشتہ داروں, اپنے بہن بھائیوں, عزیزوں اور اپنے گھر والوں. جی اگلی کال. مجھے آپ کا سلسلہ بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے. مجھے آپ کے سیگمنٹ بھی بہت اچھے لگتے ہیں. مجھے آپ کی نعت بھی بہت اچھی لگتی ہے. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. فرید بھائی آپ کے لیے یہ پیغام ہے نعت. جی مائک دے دیں شیل میں ہمارے حسن بھائی سے لے لیتے ہیں. آپ کچھ کہنا چاہیں گے ان کے بارے میں کہ انہوں نے آپ کے سیگمنٹ کی تعریف کی اور آپ کی؟ ماشاء اللہ اور بھی دیکھتے رہیے کس مدنی چینل بچوں کی شام. جی ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. جی اگلی کال. مجھے بچوں کی شام پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. اس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. میں چند نعرے لگانا چاہوں گی. صاحب یہ نبی جنتی جنتی, فاطمہ اور علی جنتی جنتی, حسن اور زینب جنتی جنتی, جزاک اللہ خیرا. آمین. ماشاء اللہ. جی ایک اور کال. طیب اطہری بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. جی ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں, آئے بڑھتے ہیں اپنے اگلی سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے امتحان آپ کی عقل کا. بچوں کی شام. جی پیارے بچوں, تو آپ لوگ سوالات کے لیے تیار ہیں؟ جی تو پہلا سوال, دنوں میں کس دن کو عید کہا گیا ہے؟ کون بتائے گا؟ دنوں میں کس دن کو عید کہا گیا ہے؟ جی مائک. جی کون بتائے گا؟ آپ سے پوچھیں. سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد جوان رضا اتاری ہے. جوان ماشاء اللہ. جی جمعے کے دن کو. جمعہ کے دن کو. ماشاء اللہ آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. میں نے سوال کیا تھا کہ دنوں میں کس دن کو عید کہا گیا ہے, تو انہوں نے جواب کیا جمعہ مبارک کے دن کو عید کہا گیا ہے, اور ان کا جواب درست ہے. جی یہ نا تحفہ. آمین. سبحان اللہ. جی جزاک اللہ خیر. جی تو اگلا سوال, اللہ پاک نے کن نبی علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم فرشتوں کو فرمایا تھا؟ کون بتائے گا؟ چلے آپ سے پوچھ لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام بلال ہے. حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو. آپ نے جواب دیا سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام, اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی ماشاء اللہ. سیدنا حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام. جی بلال بھائی آپ کے لیے تحفہ. جی تو اگلا سوال, مسلمانوں پر کس مہینے کے روزے رکھنا فرض ہیں؟ مسلمانوں پر کس مہینے کے روزے رکھنا فرض ہیں؟ چلیں آپ سے پوچھ لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام یحییٰ ہے. جی یحییٰ بھائی. رمضان. رمضان المبارک. آپ نے جواب دیا رمضان المبارک کے روزے رکھنا مسلمانوں پر فرض ہے, اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ.
سبحان اللہ ماشاء اللہ. آپ کے لیے تحفہ بھی. اور اگلا سوال میں کرتے جاؤں. بتائیں بچوں کو جماعت میں کہاں صف بنانی چاہیے؟ بچوں کو جماعت میں کہاں صف بنانی چاہیے؟ ہارون بھائی ماشاء اللہ، شیل بھائی، نز بھائی ماشاء اللہ، سارے بتائیں گے. راشد بھائی، داؤد بھائی ماشاء اللہ. چل داؤد بھائی سے پوچھ لیتے ہیں. جی داؤد بھائی. سب سے آخری سب. سب سے آخری صف. دیکھ لیں ایسا نہ دوسری صف ہو. نہیں. سبحان اللہ، آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. میں نے سوال کیا تھا کہ بتائیں بچوں کو جماعت میں کہاں صف بنانی چاہیے، اور ہمارے داؤد بھائی نے جواب دیا سب سے پیچھے والی یعنی سب سے آخری صف میں بچوں کو صفیں بنانی چاہیے. سبحان اللہ. یہ لیں داؤد بھائی. آمین. جی تو اگلا سوال تیار ہے میرے بچوں آپ لوگ؟ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے قرآن پاک کا جو ترجمہ کیا ہے اس کا نام کنز الایمان یا کنز العرفان ہے؟ مشید بھائی بتاتے ہیں. کنز الایمان. ماشاء اللہ آپ نے جواب دیا کنز الایمان، اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. مشید بھائی آج اپنا سیگمنٹ لائے ہیں انوکھی جگہ، اور ہم ان کی طرف بھی جائیں گے ماشاء اللہ. یہ لو مشید بھائی آپ کے لیے تحفہ شریف. آمین. جی تو اگلا سوال بتائیں لفظ کرامت میں کتنے حروف ہیں؟ لفظ کرامت، کرامت میں کتنے حروف ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد اذان اتاری ہے. اذان بھائی جی جواب. لفظ کرامت میں 8 حروف ہیں. لفظ کرامت، صرف کرامت 5. دیکھ لیں آپ پہلے جواب کو کنفرم کریں گے یا پھر دوسرے کو کریں گے؟ آپ نے دیکھ لیں اب آپ 5 کاف. اب میں گنوں گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا. کرامت، اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ان کا تحفہ بھی پیش کریں گے. جزاک اللہ خیر. آمین. آپ نے الٹا سے لیا ویسے. دوبارہ دیں، دوبارہ لے لیتے ہیں. جی اب لیں دونوں تو سے ماشاء اللہ. چلیں آپ سے ایک سوال کر لیتے ہیں، ایک اور سوال کر لیتے ہیں. 4 اور 3 دونوں کو ڈبل کر کے جمع کریں تو کیا جواب آئے گا؟ 4 لے لیں آپ 2 مرتبہ اور 3 لے لیں آپ 2 مرتبہ. اب ان دونوں کو ایڈ کر دیں. چلیں سے پوچھیں. سب بیٹھ جائیں سارے بیٹھ جائیں. جو بیٹھا ہوگا میں اس سے پوچھوں گا. یہ بیٹھے ہوئے تو سلام ان سے پوچھ لیتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام بلال ہے. ماشاء اللہ. 14. 14 13 تو نہیں ہوں گے کہیں؟ دیکھ لیں آپ سوچ لیں مرتبہ. جی سبحان اللہ، اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. جی تو پہلے کچھ کالز لے لیتے ہیں اور پھر میں ان کو تحفہ بھی دے رہا ہوں. جی کالز پلے کریں. مبین بھائی مجھے آپ کا سلسلہ بہت اچھا لگتا ہے. میں آج آپ کو اپنا مدنی مقصد سناؤں گا. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو آج آپ کو ایک بہت ہی انٹرسٹنگ بات بتائیں کہ ہمارے پاس ایک بلال بھائی آ جائیں، مشید بھائی آ جائیں اور داؤد بھائی آ جائیں، اور اگر آپ ان تینوں میں اگر فرق پہچانے تو مجھے بتائیے گا، کیونکہ یہ ہیں بھی ٹوئنس مشید اور بلال. آپ دونوں اگر ایک ساتھ کھڑے ہو جائیں تو دکھائیں. جی بھائی بلال بھائی اور مشید بھائی یہ دیکھیں بالکل جڑوا ہے ماشاء اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں بلال بھائی ماشاء اللہ بالکل جڑوا ہے. داؤد بھائی آپ بھی آ جائیں. یہ بڑے بھائی ہیں اور یہ ان سے چھوٹے ہیں، اور یہ بلال بھائی سب سے چھوٹے ہیں ماشاء اللہ. جی
آپ مائک لے لیں مائک جی تینوں میں فرق ہے. تینوں میں فرق کیا ہے؟ نہیں بڑے بھائی بڑے. ہاں بڑے بھائی بڑے. ان میں کیا فرق ہے؟ ان دونوں میں بھی فرق ہے. کیا فرق ہے؟ چشمے کا. چشمے کا فرق ہے اور ایک اور فرق بھی ہے مائک کا فرق. جزاک اللہ خیرہ. بہت بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. بہت بہت شکریہ. آپ داؤد بھائی تشریف رکھیں, بلال بھائی آپ تشریف رکھیں اور مرشد بھائی آپ تشریف رکھیں. جی مدنی چینل کے ناظرین اور میرے بچوں آئیں اپنے پروگرام میں کچھ کال شامل کر لیتے ہیں. مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. بالکل بہت بہت شکریہ آپ کا. جزاک اللہ خیرہ. جی اگلی کال. میرا نام اسام اتاری ہے. میں گجرانوالا سے بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ آپ کا. مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں, اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام بچوں کی شام کا وقت ختم ہوا. انشاءاللہ عز و جل آپ سے ملاقات ہوگی کل نیو سیگمنٹ کے ساتھ. دعا میں یاد رکھیے گا. مدنی چینل دیکھتے رہیے اور کڈز مدنی چینل دیکھنے کی دعوت عام بھی کرتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام. بچوں کی شام, بچوں کی شام, بچوں کا مدنی چینل آ گیا.